अस्सलाम अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। सुबह सुबह का टाइम है, बल्कि सुबह आप 6 साढ़े 6 बजे का टाइम है सुबह सुबह का। तो आपसे कुछ अहम बातें शेयर करनी हैं। कल इमरान खान ने बहुत अहम इंकशाफात किए हैं अपने मन पसंदीदा सहाफ़ियों को बुला के, और उसने हादी कर दी है, वो आपको बताते हैं। लेकिन पहले आप ये देखें कि बाहर का मौसम कैसा है। ये देखें जी, मौसम बाहर का ये खूबसूरत मौसम है, और ये हवा चल रही है बड़ी अच्छी। ये दरख्त आपको हिलते हुए नज़र आ रहे हैं, झंडे हिलते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये मौसम बहुत अच्छा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आप तो बाकी सियासी मौसम के बारे में बताते हैं कि कैसा है। तो ये तो आपने देख लिया ना मौसम, ठीक है जी। आ जाएं जी, अब आपको सियासी बारे में बताते हैं। यार, जितना भी मैं इस मसले पे गौर कर रहा हूँ ना, तो मुझे बड़ी परेशानी हो रही है। इमरान खान का जो रवैया है दिन ब दिन इतना सख्त होता जा रहा है, इतना मुश्किल होता जा रहा है कि अब वो किसी भी वक्त जो है वो इंतहाई ख़तरनाक हो सकते हैं। और उनके ज़हन में कोई डर खौफ नहीं रहा कि वो जो कुछ कह रहे हैं वो क्या कह रहे हैं और क्या नहीं कह रहे। कल का आप देख रहे हैं कि वो मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने जो बातें की हैं, उन्होंने सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस ही एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ कर दी है। सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस ही फ़ौज के ख़िलाफ़ कर दी है इमरान खान ने। लोग तो समझा रहे थे ना कि भाई ये करो और वो करो और न्यूट्रल और एस्टेब्लिशमेंट ये वो। उसने खुल के सहाफ़ियों को बता दिया है कि मेरी हुकूमत गिराने में अमेरिका के साथ साथ पाकिस्तानी फ़ौज भी शामिल है। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है कि अमेरिका के साथ मिल के पाकिस्तानी फ़ौज ने मेरी हुकूमत गिराई है। और फिर उसकी उन्होंने चंद मिसालें दी हैं। उन्होंने कहा जी कि एक दफ़ा मुस्लिम लीग नून के 30 एमपीए वो फॉरवर्ड ग्रुप बनाना चाहते थे, तो एस्टेब्लिशमेंट ने मना कर दिया कि ऐसा आप ना करें। और ऐसा उन्होंने मुस्लिम लीग नून को तक़वियत दी और मुझे कमज़ोर किया। और इसके बरक्स जब मेरे खिलाफ अदम एतमाद आई, तो उन्होंने अमेरिका के साथ मिलके मेरी हुकूमत को ख़त्म करने का सबब बने। और उन्होंने कहा जी कि मैं अक्सर ये फ़ौज को कहता था कि बड़ी करप्शन है और करप्शन है, तो उस करप्शन के हवाले से वो कहते थे यार छोड़ो इमरान, ये मसला ही नहीं है, ये मसला ही नहीं है, तुम और कोई बातें करो, ठीक है ना। तो ये इस तरह की इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि आप उसकी डिटेल जाते हुए भी ज़रा फील कर रहे हैं कि यार ये फिर अब ये क्या चाहता है, इमरान खान चाहता क्या है अब। और ये जानबूझ के उसने बातें की हैं, बल्कि ऐसी बातें की हैं जो जलसों में भी इमरान ने नहीं की। और उनके अपने मन पसंदीदा सहाफ़ी जो हैं वो इमरान रियाज साहब हैं, उन्होंने कहा जी कि हमें इमरान खान ने मना भी नहीं किया कि ये बातें ना छापो या ना बताओ, इसलिए हम सारी ये बातें आपको बता रहे हैं। फिर मैंने वो मतीउल्लाह जान का देखा है, ज़फ़र नकवी साहब का देखा है, उन्होंने खुल के सारा बताया कि इमरान खान क्या चाहता है। और इमरान खान को बार बार वार्निंग के बावजूद भी वो सीधा एस्टेब्लिशमेंट के साथ माथा लगाना चाहता है, मत्थे लगना चाहता है सीधा। वो कहता है जी आओ जी मेरे नाल मुकाबला करो। और कहते जी उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि मैं इतना ख़तरनाक हो जाऊंगा, उनको अंदाज़ा नहीं था। अब लोग मेरे साथ निकल पड़े हैं, और अब वो कभी जहाद की बातें कर रहे हैं, कभी इनकलाब की बातें कर रहे हैं, और फिर कभी कहते हैं जी कि इलेक्शन की डेट दी जाए।
اور الیکشن کی ڈیٹ بھی اسی مہینے دی جائے. تو وہ بالکل لاڈلا بنا ہوا ہے, اس نے کوئی سختی نہیں دیکھی. اگر وہ اس کو صحیح طریقے سے سمجھا دیا جائے, جو کہ اس کے سمجھانے کا وقت ہوا چاہتا ہے, افطاری کا وقت ہوا چاہتا ہے نا, اس کے سمجھانے کا وقت ہوا چاہتا ہے, تو پھر انشاءاللہ دیکھیں گے آپ کہ یہ کس طریقے سے یو ٹرن لیتا ہے اور پھر یہ کرتا ہے. اور اس کی ذمہ داری حکومت پہ بنتی کہ وہ آگے بڑھ کے اس چیز کو روکے. فساد فی الارض جو ہے وہ جگہ جگہ پھیل رہا ہے. عمران ضلع ٹو ضلع جا رہا ہے اور اس کا کوئی کام نہیں ہے. نہ گھر میں اس نے کوئی پیاز ٹماٹر آلو گوشت لانا ہے, نہ کوئی گھر میں اس کے بچے بیٹھے ہیں جس کو اس نے پالنا ہے, نہ کوئی بیوی بیٹھی ہے جس کو اس نے پالنا ہے. اپنے بیوی بچے اس نے برطانیہ میں پہنچا دیے ہیں, وہ وہاں پہ یہودی فیملی میں پل پل رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کو کوئی فکر نہیں کہ میں ان کو مدینہ کی ریاست وہ کر رہا ہوں تو اپنے بچوں کو بھی اسلام کی تعلیم دوں اور ان کو یہاں آ کے میاں والی میں اور لاہور میں کہیں رکھوں تاکہ ان کے اوپر اسلامی اثرات ہوں. اپنی بیٹی کو برقع کرواؤں, اپنے بیٹوں کو صحیح رستے پہ لگاؤں. اس کو یہ فکر نہیں ہے. اس کو فکر یہ ہے قوم کی میں بیٹیوں کو نچواؤں, ڈانس کرواؤں اور اوپر سے یہ کہوں کہ مدینہ کی ریاست بن رہی ہے. یہ آپ کوئی جلسہ اٹھا کے دیکھ لیں, وہ جو امریکہ سے جنون گروپ کا آیا ہوا ہے وہ کوئی بہت بڑا مولوی ہے. وہ ایک تو نجم شراز ہے نا, جس نے کہا تھا کہ جی یہ شب قدر کی جو فضیلت ہے یہ اس کی اہمیت نہیں رہے گی اگر عمران خان ہمارے اوپر مہربان ہو جائے. تو کہا تھا نا, بہت اس کا وہ ہوا ہے. پھر وہ امریکہ کا جو گانے والا آیا ہوا ہے اسپیشل عمران نے بلایا ہوا ہے جلسوں کے لیے, وہ ہے. پھر ابرار الحق کے گانوں سے ماحول کو گرم کیا جاتا ہے. پھر آخر میں عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کو گرم کیا جاتا ہے. تو یہ سارے اس طرح کا ماحول ہے اور اوپر سے مدینہ کی ریاست ہے. لاؤ بھئی اپنے بچوں کو جلسوں میں لاؤ, اپنی بیوی کو جلسوں میں لاؤ, دوسروں کی بھی بیویاں اور بچے ہیں, لاؤ. وہ تو تم کہتے ہو اس کا نام بھی نہیں لینا تم نے, جبکہ اب پوری قوم کو پتہ چل گیا ہے کہ لٹ کے کھا گئے پاکستان پنکی فرحہ تے عمران. اب یہ پوری دنیا کو پتہ چل چکا ہے, لیکن وہ کہتے ہیں میری اس بیوی کا نام نہ لیں, وہ تو سیاست میں ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, لوگوں کی بیویوں کو کہہ رہے ہیں گھروں سے نکلو, نکلو گھروں سے. تو لہٰذا یہ عمران خان کا جو رویہ دن بدن سخت ہوتا جا رہا ہے, اسے اب سمجھ ہی نہیں ہو رہی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. اس لیے اس کا وہ بنتا ہے کہ اس کو قابو کیا جائے, اور وہ انتشار پھیلاتا جا رہا ہے اور اس کو انتشار پھیلانے کا موقع مل رہا ہے. دیکھیں نا, جگہ جگہ شہر شہر جا رہا ہے, اس کو انتشار پھیلانے کا موقع مل رہا ہے نا, تو اس کو روکنا حکومت کا فرض ہے. خاص طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب کو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس فتنے کو یہاں پہ ختم کر دیا جائے, اس فساد کو ختم کر دیا جائے. یہ کوئی سیاست نہیں کر رہا, کوئی اس کا کوئی کلیئر مائنڈ نہیں ہے. یہ کہتا ہے میں نے وزیر اعظم رہنا ہے, بس میں نے وزیر اعظم رہنا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس کو کسی چھوٹے سے علاقے کا وزیر اعظم بنا دیں, اور وہ میں بتاتا ہوتا ہوں کہ میاں والی کا وزیر اعظم اس کو بنا دیں گے نا, تو یہ کہے گا ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, مجھے منظور ہے, میاں والی کا بھی مجھے منظور ہے. تو اس نے صحافیوں سے بڑی خطرناک باتیں کی ہیں, اس نے صحافیوں سے بڑی خطرناک باتیں کی ہیں. اس کو کنٹرول کرنا حکومت کا فرض ہے, اور اس نے فوج کو کھلے عام جو ہے وہ یہ دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں کہ آپ کی وجہ سے میری حکومت گئی ہے, آپ کی وجہ سے میری حکومت گئی ہے. اور یہ بڑے فخر سے کہتا ہے کہ جو مجھے چھوڑ گئے ہیں وہ لوٹے ہیں, اور جو نون لیگ کو چھوڑنے والے تھے وہ اسٹیبلشمنٹ میں مداخلت کر کے ان کو روک دیا کہ تم جہاں ہو وہیں رہو. وہ بڑے فرشتے ہیں جو ان کو چھوڑنا چاہ رہے تھے. تو اس کا کوئی
کلیئر ویژن نہیں ہے، کوئی دین ایمان نہیں ہے، اللہ سے رحم مانگو. پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک ہے. اس کی گرفتاری بہت ضروری ہو گئی ہے، بہت ضروری ہو گئی ہے. پاکستان کو بچانا ہے، فوج کو بچانا ہے تو اس کی گرفتاری لازمی ہے. اس کے علاوہ اور کوئی حل نظر نہیں آ رہا.